سجدے میں سر کٹان کو آخر کٹا دیا سجدے میں سر کٹان کو آخر کٹا دیا لیکن خدا کا نام کٹن کا بجا دیا یا حسین یا حسین نماز میں دین کی در تلاش ہے سر کو جھکا نماز میں اے دل سے خودی کو دور کر خود کو مٹا نماز میں دل سے خودی کو دور کر خود کو مٹا نماز میں آئے گا تجھ کو تب نظر روح خدا نماز میں करें हमारे चैनल को एम टू ए प्रोडक्शन और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि आपको इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती